नाज़रीन, रईस सिद्दीकी हाज़िर खिदमत है। आदाब कबूल फरमाइए। नाज़रीन, नई दिल्ली में वाक़ ऐवान गालिब में जश्न आज़ादी के सिलसिले में अंजुमन उरूज अदब की जानिब से एक मुशायरे का एहतिमाम किया गया है। आइए आप भी हमारे साथ इस मुशायरे का लुत्फ़ लीजिए। मैं गुजारिश कर रहा हूँ इस जश्न आज़ादी के मुशायरे के पहले शायर होने का शरफ हासिल करने के लिए कि जनाब अफजल मंगलोरी तशरीफ़ लाएं और अपने किसी कौमी गीत से हमारे मुशायरे का आगाज़ फरमाएं। अफजल मंगलोरी। नग़्मा-ए वतन पेश कर रहा हूँ, समाअत फरमाएं। तू है ज़ेबे चमन रौनक़े अंजुमन, तू है ज़ेबे चमन रौनक़े अंजुमन, मिस्ल खुल्दे बरी मेरे प्यारे वतन, मेरे प्यारे वतन, मेरे प्यारे वतन। और यूं तेरे रुख पे आंचल है कश्मीर का, यूं तेरे रुख पे आंचल है कश्मीर का, फख्र आलम है पर्वत हिमालय तेरा, जिस पे पड़ती है सूरज की पहली किरण, मेरे प्यारे वतन, मेरे प्यारे वतन, तू है ज़ेबे चमन रौनक़े अंजुमन। हमारे मुशायरे की जो रवायत है कि अगर शेर अच्छा लग रहा है तो कभी कभी वाह वाह और सुभान अल्लाह भी कह दीजिए, तो जदीद और कदीम दोनों तकाज़े पूरे हो जाएंगे और मुशायरे की रवायत आगे तरक्की पजीर होगी। रियाज ने कभी कहा था कि वो गलियां याद आती हैं जवानी जिनमें गुजरी है, बहुत हसरत से लब पर जिक्र गोरखपुर आता है। तो गोरखपुर से तशरीफ़ लाई हैं जनाब डॉक्टर नुज़हत अंजुम। मैं उनसे इल्तिमास कर रहा हूँ कि वो आएँ और अपने कलाम से आप हज़रात को नवाजें। मोहतरमा नुज़हत अंजुम साहब। अर्ज़ क्या है, जिंदगी शाम व सहर होती है, जिंदगी शाम व सहर होती है, दर्द की राह गुजर होती है, जिंदगी शाम व सहर होती है, दर्द की राह गुजर होती है, सांस जब तक है यूं ही चलते रहो, जिंदगी सिर्फ सफर होती है, सांस जब तक है यूं ही चलते रहो, जिंदगी सिर्फ सफर होती है। और जिंदगी से मुतालिक एक शेर और हाजिर करूंगी। चमकती धूप है एक रेत का समंदर है, चमकती धूप है एक रेत का समंदर है, चमकती धूप में एक रेत का समंदर है, भटक रहे हैं सभी अपनी अपनी प्यास लिए। चमकती धूप में एक रेत का समंदर है, भटक रहे हैं सभी अपनी अपनी प्यास लिए। एक शेर और मुलाजा फरमाएं। आके मेरे पास बैठो, गुफ्तगू मुझसे करो, आके मेरे पास बैठो, गुफ्तगू मुझसे करो, मैं तसव्वुर से तुम्हारे कब तलक बातें करूं, मैं तसव्वुर से तुम्हारे कब तलक बातें करूं। बहुत बहुत शुक्रिया। एक गजल मैं मुकम्मल हाजिर करूंगी। जीने का मेरे फिर कोई अरमान नहीं है, जीने का मेरे फिर कोई अरमान नहीं है, जीने का मेरे फिर कोई अरमान नहीं है, अरमान नहीं है, अरमान नहीं है। होठों पे अगर आपके मुस्कान नहीं, होठों पे अगर आपके मुस्कान नहीं है, वो शख्स चला है मेरी पहचान मुटाने, वो शख्स चला है मेरी पहचान मिटाने, वो शख्स चला है मेरी पहचान मिटाने।
جس شخص کی اپنی کوئی پہچان نہیں ہے، جس شخص کی اپنی کوئی پہچان نہیں ہے۔ ملاحظہ فرمائیں کہ تشنا لبی نے جب بھی ذوق عمل دیا ہے، تشنا لبی نے جب بھی ذوق عمل دیا ہے، رندوں نے میکدے کا ساقی بدل دیا ہے۔ یہ تشنا لبی نے جب بھی ذوق عمل دیا ہے، رندوں نے میکدے کا ساقی بدل دیا ہے۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں کہ دنیا ہے اس کی شاہد، دنیا ہے اس کی شاہد اس شہر بے امان نے، دنیا ہے اس کی شاہد اس شہر بے امان نے، جس میں انا سمائی وہ سر کچل دیا ہے۔ دنیا ہے اس کی شاہد اس شہر بے امان نے، جس میں انا سمائی وہ سر کچل دیا ہے۔ اور سب نے سنی ہے جس میں عصر رواں کی دھڑکن، سب نے سنی ہے جس میں عصر رواں کی دھڑکن، منظور ہم نے ایسا ساز غزل دیا ہے، منظور ہم نے ایسا ساز غزل دیا ہے۔ 3 شعر اور سماعت فرما لیں الگ سے۔ ایک بہت ہی پرانی غزل یاد آ رہی ہے کہ خواب کا رشتہ حقیقت سے نہ جوڑا جائے، خواب کا رشتہ حقیقت سے نہ جوڑا جائے، آئینہ ہے اسے پتھر سے نہ توڑا جائے۔ خواب کا رشتہ حقیقت سے نہ جوڑا جائے، آئینہ ہے اسے پتھر سے نہ توڑا جائے۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں حضرات کہ اب بھی بھر سکتے ہیں میں خانے کے سب جام و صبو، اب بھی بھر سکتے ہیں میں خانے کے سب جام و صبو، میرا بھیگا ہوا دامن جو نچوڑا جائے۔ کہ اب بھی بھر سکتے ہیں میں خانے کے سب جام و صبو، میرا بھیگا ہوا دامن جو نچوڑا جائے۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں زندگی کے خواہش کہ ہر قدم مرحلے مرگ تمنا ہے، مگر ہر قدم مرحلے مرگ تمنا ہے، مگر زندگی پھر بھی تیرا ساتھ نہ چھوڑا جائے، زندگی پھر بھی تیرا ساتھ نہ چھوڑا جائے۔ اور آخری شعر حضرات کہ ہو وہ توبہ کہ ہو ساغر کہ ہو پیمان وفا، کہ ہو وہ توبہ کہ ہو ساغر کہ ہو پیمان وفا، کچھ نہ کچھ آج تو میخانے میں توڑا جائے، خواب کا رشتہ حقیقت سے نہ جوڑا جائے۔ عہد حاضر کے سنگین مسائل کو غزل کے نازک پیمانے میں اس طرح سے ڈال دینا کہ فکر کی چھوٹ سے فن کا پیمانہ بھی جگمگانے لگے، یہ جناب مخمور سعیدی کا کام ہے۔ میں التماس کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آپ حضرات کو نوازیں۔ کچھ پہلوؤں کو میری نظر دیکھتی نہ تھی، دنیا بری تو تھی مگر اتنی بری نہ تھی۔ کچھ پہلوؤں کو میری نظر دیکھتی نہ تھی، دنیا بری تو تھی مگر اتنی بری نہ تھی۔ اور شعر ملاحظہ کہ دن آج اس کے ساتھ گزارا غضب کیا، دن آج اس کے ساتھ گزارا غضب کیا، اتنی تو میری رات اکیلی کبھی نہ تھی۔ دن آج اس کے ساتھ گزارا غضب کیا، اتنی تو میری رات اکیلی کبھی نہ تھی۔ اور ترک و طلب کے موڑ پر ٹھہرے ہوئے تھے ہم، ملاحظہ کریں، ترک و طلب کے موڑ پر ٹھہرے ہوئے تھے ہم، ہونٹوں پہ دل کی بات ابھی تھی ابھی نہ تھی۔
ترک و طلب کے موڑ پر ٹھہرے ہوئے تھے ہم، ہونٹوں پر دل کی بات ابھی تھی ابھی نہ تھی، اور اپنے لبوں پر جس کو سجائے ہوئے تھا میں، ملاحظہ کریں، اپنے لبوں پر جس کو سجائے ہوئے تھا میں، تم تو گواہ ہو کہ وہ میری ہنسی نہ تھی۔ اپنے لبوں پر جس کو سجائے ہوئے تھا میں، تم تو گواہ ہو کہ وہ میری ہنسی نہ تھی، تم تو گواہ ہو کہ وہ میری ہنسی نہ تھی۔ ایک غزل کے دو چار شعر وہ ملاحظہ فرمائیں۔ عرض کرتا ہوں کہ ٹھٹرے ہوئے احساس کے زنداں سے نکل جاؤں، ٹھٹرے ہوئے احساس کے زنداں سے نکل جاؤں، وہ برف ہوں میں تو مجھے چھو لے تو پگھل جاؤں۔ ٹھٹرے ہوئے احساس کے زنداں سے نکل جاؤں، وہ برف ہوں میں تو مجھے چھو لے تو پگھل جاؤں۔ اور اس کیا کہ ڈر ہے تیری خاطر کہیں اتنا نہ بدل جاؤں، ڈر ہے تیری خاطر کہیں اتنا نہ بدل جاؤں، انجان سا خود اپنے برابر سے نکل جاؤں۔ ڈر ہے تیری خاطر کہیں اتنا نہ بدل جاؤں، انجان سا خود اپنے برابر سے نکل جاؤں۔ اور سوکھے ہوئے دریا کی طرح آس لیے ہوں، سوکھے ہوئے دریا کی طرح آس لیے ہوں، بارش کبھی ایسی ہو کناروں سے ابل جاؤں۔ سوکھے ہوئے دریا کی طرح آس لیے ہوں، بارش کبھی ایسی ہو کناروں سے ابل جاؤں۔ اور جانا تو میرا طے ہے مگر یہ نہیں معلوم، جانا تو میرا طے ہے مگر یہ نہیں معلوم، اس شہر سے میں آج چلا جاؤں کہ کل جاؤں۔ دلی کی بھرپور نمائندگی، صدیوں کا سفر طے کر کے اردو غزل آج جہاں تک پہنچی ہے، جو اپنی روایات کا بھی احترام کر رہی، جو اپنے فن کا بھی احترام کر رہی ہے، اس کی بھرپور نمائندگی اگر آج دلی کے نوجوان شعراء میں جن لوگوں میں ہو رہی ہیں، اس میں جناب اقبال اشر کا نام بھی شامل ہے۔ میں ان سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے آپ حضرات کو نوازیں۔ امیر شہر کے گھر میں بڑا اجالا ہے، نہ جانے کون سا طوفان آنے والا ہے، نہ جانے کون سا طوفان آنے والا ہے۔ ہماری روح میں یہ چاندنی کھلی کیسے، ہماری روح میں یہ چاندنی کھلی کیسے، ہمیں تو وقت کی تاریکیوں نے پالا ہے، ہمیں تو وقت کی تاریکیوں نے پالا ہے۔ شعر بطور خاص سماعت فرما لیں۔ یہ کس نے دشت کو دلہن بنا دیا صاحب، یہ کس نے دشت کو دلہن بنا دیا صاحب، یہ کس نے دشت کو دلہن بنا دیا صاحب، تلاش کیجئے پیروں میں کس کے چھالا ہے، یہ کس نے دشت کو دلہن بنا دیا صاحب، تلاش کیجئے پیروں میں کس کے چھالا ہے۔ تمہارے چہرے سے روشن ہے میری تنہائی، تمہارے چہرے سے روشن ہے میری تنہائی،
तन्हाई, कहाँ चराग जला है कहाँ उजाला है। तुम्हारे चेहरे से रोशन है मेरी तन्हाई, कहाँ चराग जला है कहाँ उजाला है। उसे बचाए कोई कैसे टूट जाने से, उसे बचाए कोई कैसे टूट जाने से। वो दिल जो बाज न आए फरेब खाने से, वो दिल जो बाज न आए फरेब खाने से। पड़ा है वक्त तो लगता है सहमा सहमा सा, पड़ा है वक्त तो लगता है सहमा सहमा सा। वो एक चिराग जो बुझता न था बुझाने से, पड़ा है वक्त तो लगता है सहमा सहमा सा। वो एक चिराग जो बुझता न था बुझाने से। मोहतरमा कीर्ति काले साहिबा हमारी बज़्म में तशरीफ फरमा है। आप तालियां बजा करके उनका इस्तकबाल कीजिए। बड़ा अच्छा कलाम और बहुत ही अच्छा अंदाज पढ़ने का उनका है। जुबां पर है सभी के आजकल अंगार की बातें, ज़बां पर है सभी के आजकल अंगार की बातें, ज़बां पर हैं सभी के आजकल अंगार की बातें। हवा करने लगी है तीर और तलवार की बातें। और यहाँ नफरत के शोले हैं दिलों में और आंखों में। चलो कुछ देर बैठें और कर लें प्यार की बात। बहुत अच्छा। तुम्हारी आंख में शायद सभी सपने सुहाने हैं, हमारी याद में भी तो अभी गुजरे जमाने हैं। पता है मेरे गीतों की किताबें क्यों महकती हैं, पता है मेरे गीतों की किताबें क्यों महकती हैं। हमारे दिल के तहखाने में खुशबू के खजाने हैं, हमारे दिल के तहखाने में खुशबू के खजाने हैं। कि तुम्हारे दिल के दर्पण को मैं देखूं और संवर जाऊं, तुम्हारे प्यार का पावन परस पाऊं निखर जाऊं। तुम्हें जी भर के मैं देखूं, तुम्हें जी भर के चाहूं मैं, तुम्हें जी भर के मैं देखूं, तुम्हें जी भर के चाहूं मैं। फिर उसके बाद आए मौत भी तो हंस के मर जाऊं, फिर उसके बाद आए मौत भी तो हंस के मर जाऊं। कि कभी आंखों ही आंखों में कहा सब मान लेता है, कि कभी आंखों ही आंखों में कहा सब मान लेता है। बिना बोले ही दिल की बात अक्सर जान लेता है। वो लड़ता है झगड़ता है सताता है कभी मुझको, वो लड़ता है झगड़ता है सताता है कभी मुझको। मैं हंसती हूँ तो मेरे दर्द को पहचान लेता है, मैं हंसती हूँ तो मेरे दर्द